آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 278 میں ہے، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو، اور اگر تم واقعی مومن ہو تو اس عمل کو چھوڑ دو۔ اس آیت میں کس عمل کو چھوڑنے کہا جا رہا ہے؟ آپشنز ہیں، اے گناہوں کو، بی سود کو، سی شیطان کی چالوں کو، ڈی فضول خرچی کو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، شیطان تمہیں کس چیز سے ڈراتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی مفلسی سے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔